बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 11। नून साकिन और नून तनवीन पे कब गुन्ना होता है? तो उसका जवाब ये है, जब नून साकिन और नून तनवीन के बाद कोई हुरूफ हल्की ना हो। हुरूफ हल्की हमज़ा हा, आइन हा, गैन खा। और रा साकिना कब मोटी होती है? जब रा साकिन हो तो कब मोटा पड़ा जाता है? जवाब, उससे पहले या साकिना ना हो। हमज़ा नून ज़बर अन, ता ज़बर ता, अंत। हमज़ा हा ज़ेर इह, दाल ज़े दी, इह दी। बा आइन ज़बर बा, दाल पेश दू, बादू। बा ता ज़बर बत, शीन ज़बर शा, बतशा। सीन आइन ज़बर सा, या ज़बर या, साया। काफ नून पेश कुन, ता पेश तू, कुंतु। लाम सीन ज़बर लस, ता ज़बर ता, लस्ता। काफ रा पेश कुर, हमज़ा खड़ा ज़बर आ, नून दो पेश नून, कुरआनुन। बा रा ज़बर बर, दाल अलिफ दो ज़बर दन, बरदन। मीम रा ज़े मिद, या ज़बर या, ता दो ज़ेर तिन, मिर्यतिन, मिर्यह। ज़ा रा ज़ेर इर, जीम आइन ज़ेर जिअ, इरजिअ। हमज़ा रा ज़ेर इद, बा ज़बर बा, ता ज़ेर ती, इरबती। मीम साद ज़े मिस, रा ज़बर रा, मिस्रा। काफ ता ज़ेर क़ित, रा दो ज़ेर रिन, क़ितरिन। काफ रा ज़ेर क़िर, ता अलिफ ज़बर ता, सीन दो ज़ेर सिन, क़िरतासिन। मीम रा ज़ेर मिर, साद अलिफ ज़बर सा, दाल दो ज़ेर दिन, मिरसादिन। फा रा ज़ेर फिर, काफ ज़बर क़ह, ता दो ज़ेर तिन, फिरक़तिन। मीम ज़बर मा, नून रा ज़ेर निर, ता ज़बर ता, बात खड़ा ज़बर दा, मनिरतदा। हमज़ा रा ज़ेर इद, हा मीम ज़बर हम, इरहम। हमज़ा रा ज़ेर इर, ता बा ज़बर तब, ता मीम पेश तुम, इरतबतुम। हमज़ा नून ज़बर अन, ज़ा रा ज़ेर दिर, अंदिर। खा या ज़बर खै, रा दो पेश रुन, खैरुन। फा साद ज़बर फस, बा रा ज़ेर बिद, फसबिद। साद बा ज़बर सब, रा अलिफ दो ज़बर रन, सबरन। या ज़बर या, सीन या ज़ेर सी, रा दो पेश रुन, यसीरुन। गैन लाम पेश गुल, बा अलिफ दो ज़बर बन, गुलबन। फा साद ज़बर फस, लाम दो पेश लुन, फसलुन। काफ दाल ज़बर क़द, हा अलिफ दो ज़बर हन, क़दहन। काफ दाद ज़बर क़द, बा अलिफ दो ज़बर बन, क़दबन। काफ हमज़ा ज़बर का, सीन अलिफ दो ज़बर सन, कअसन। काफ दाल ज़बर कद, हा अलिफ दो ज़बर हन, कदहन। लाम गैन ज़बर लग, वाव अलिफ दो ज़बर वन, लगवन। मीम सीन ज़ेर मिस, काफ दो पेश कुन, मिसकुन। नून खा ज़बर नख, लाम अलिफ दो ज़बर लन, नखलन। नून शीन ज़बर नश, ता अलिफ दो ज़बर तन, नशतन। नून फा ज़बर नफ, सीन दो ज़ेर सिन, नफसिन। नून काफ ज़बर नक, आइन अलिफ दो ज़बर अन, नक़अन। या सीन पेश युस, रा अलिफ दो ज़बर रन, युसरन। हमज़ा बा ज़बर अब, काफ खड़ा ज़बर क़ा, अबक़ा। आइन दाल ज़बर अद, नून दो ज़ेर निन, अदनिन। आइन सीन ज़बर अश, रा दो ज़ेर रिन, अशरिन। या खा ज़बर यख, शीन खड़ा ज़बर शा, यखशा। या सीन ज़बर यस, आइन खड़ा ज़बर आ, यसआ। या ता ज़बर यत, लाम वाव पेश लू, यतलू। या दाल ज़बर यद, आइन वाव पेश उ, यदउ। ता जीम ज़बर तज, रा या ज़ेर री, तजरी। या हा ज़बर यह, दाल या ज़ेर दी, यहदी। या गैन पेश युग, नून या ज़ेर नी, युगनी। हमज़ा लाम ज़बर अल, काफ ता ज़बर क़त, अलक़त। हमज़ा मीम ज़बर अम, हा लाम ज़ेर हिल, अमहिल। हमज़ा काफ ज़ेर इक़, रा हमज़ा ज़बर रा, इक़रा। फा रा ज़बर फर, गैन बा ज़बर गब, फरगब। फा नून ज़बर फन, साद बा ज़बर सब, फनसब। वाव नून ज़बर वन, हा रा ज़बर हर, वनहर। मीम नून ज़ेर मिद, हा अलिफ ज़बर हा, दाल दो ज़ेर दिन, मिनहादिन। मीम नून ज़ेर मिन, आइन ज़बर आ, लाम ज़बर ला, काफ दो ज़ेर क़िन, मिन अलक़िन।
همزة نون زبر أن عين ميم زبر عم تا زبر ته أنعمت ميم نون زبر من همزة كلا زبر ميم زبر ما نون زبرنا آمن ميم نون زود ميم نون زد ميم خازل خلا ولي زبر لا فاد وزيف خلاف همزة لام زبر ها زبر ها ميم زبر ما ألهم همزة نون زبر شين زبر شا زبر را أنشر همزة نون زبر قاف زبر ضاد زبر ضا أنقض دال ميم زبر دم دال زبر دا ميم زبر ما دمدم عين سين زبر عين زبر سين زبر عس عسى همزة عين زبر با پیشبو دال پیشدو أعبدو نون عين زبر با پیشبو دال پیشدو نعبدو یا خا زبر يخرا پیشرو جيم پیشجو يخرجو يا ح زبر يحسين زبر با پیشبو يحسبو يا شين زبر يشرا زبر با پیشبو يشربو يا شين زبر ها زبر ها دال پیشدو يشهدو تارا زبر تر ها زبر ها قاف پیشقو ترهقو تا عين زبر تع را زيرفا پیشفو تعرفو همزة قاف پیش اقو همزة قاف پیش اقو سين زي سميم پیشمو اقسمو يا با پیش يب دال زيدي همزة پیش يبدئو دال نون پیش دنيا لزبا يا دنيا قاف نون زير قن واو لزبا و نون دو پیش نون قن وانون صاد نون زير صن واو لزبا و نون دو پیش نون صن وانون با نون پیش بنيا لزبا يا نون دو پیش نون بنيانون حا پیش حو شين زير شيرا تا زبارت حشرت سين پیشو طا زير طيحا تا زبر حت سطحت كاف پیش کو شين زير شير طا تا زبطت كشطت نون پیش نو شين زير شيرا تا زبرت نشرت با لام زبر بل را لزبر را نون زبرنا بل رانا همزة زبر فارا زبر ثر نون زبرنا أثرنا واو زبر و سين طا زبر سط نون زبرنا وسطنا فا زبر فا را غين زبر رغتا زبرتا فرغتا تا همزة زبر تا واو پیش تو نون زبرنا تأتونا يا سين پیش يس قاف واو زبر قو نون زبرنا يسقونا يا فا زبر يف عين زبر لام واو پیش لو نون زبرنا يفعلون يا عين زبر يع ميم زبر ما لام واو پیش لو نون زبرنا يعملون يا عين زبر يع لام زبر لا ميم واو پیش مو نون زبرنا يعلمون يا ضاد زبر يض حا زبر حا كاف واو پیش كو نون زبرنا يضحكون يا كاف زبر يك سين زي سي با واو پیش بو نون زبرنا يكسبون يا دال زبر يد خا پیش خلام واو پیش لو نون زبرنا يدخلون يا نون پیش ين ضاد پیش ضو ينظر واو پیش رو نون زبرنا ينظرون را همزة زبر را يا زيري رأي ميم نون زبر من را لزبر را قاف دو زيقين من راق همزة زبر همزة نون زبر أنذر زبر ذر نون لزبرنا أنذرنا همزة نون زبر زال لام زبر زل نون لزبرنا أنزلنا خا زبر خا لام قاف زبر لق نون لزبرنا خلقنا را زبر رفع عين زبر فع نون لزبرنا رفعنا واو زبر ضاد عين زبر ضع نون لزبرنا وضعنا نون طا پیش نطفة زبر فتا دو زيت نطفة عين با زير عبرة زبر تا دو پیش تن عبرة زاد جيم زبر زجرة زبر تا دو پیش تن زجرة تا ذال زبر تذ كاف ذكرة زبر تا دو پیش تن تذكرة ميم سين پیش مصفى زفرة زبر تا دو پیش تن مسفرة ميم همزة پیش صاد زبر صاد دال زبر دا تا دو پیش تن مصدة ميم الف زبر ما يا زبر يا شين الف زبر شين الف مد زبر شاء همزة پیش او ما يشاء همزة سين زي استا زبر تا طا عين زبر طا تا پیش تو استطعت شين ها زبر شهر دو زيد شهر فا جيم زبر فجر دو زيد فجر قاف دال زبر قدر دو زيد قدر زا زبر زا كاف كلا زبر كا تا دو زبر تن زكاة صاد زبر صاد لام كلا زبر لا تا دو زبر تن صلاة
با الف زبر با لام زیر لی غین زیر غی ها زیر هی بالغی میم زبر مم نون دو میم واو پیش نون دو زیر نین ممنونین میم زبر مم نون واو پیش نون دو زیر نین ممنونین میم حا زبر مح فا واو پیش فو وا دو زیر ضین محفوظین نون زیر نی سین الف مد زبر سا همزه دو زبر ان نساء طا پیش طو واو دو زبر ون طوان میم سین زبر مس را واو پیش رو را الف دو زبر رن مسرورا میم الف مد زبر ما همزه دو زبر ان ما ان همزه با زبر اب واو الف زبر و با الف دو زبر بن ابوابا میم جیم زبر مج را ایمال ولی ری ها الف زبر را مجریها همزه زا زبر از واو الف زبر و جیم دو زبر جن ازواجا همزه شین زبر اش تا الف زبر تا دو زبر تن اشتاتا همزه طا زی اطع عین الف زبر ع میم دو پیش من اطعام همزه عین زبر اع نون الف زبر نا با الف دو زبر بن اعنابا همزه فا زبر اف واو الف زبر و جیم الف دو زبر جن افواجا همزه لام زبر الف الف زبر فا الف دو زبر فن الفافا قاف را پیش قر همزه کړه زبر نون دو الف دو زبر نن قرآنا همزه لام زبر الحمیم زبر حم دال پیش دو الحمد همزه ها زیر ای دال زیدین نون الف زبر نا اهدنا واو لام زبر والفاتا زبر فتحه پیش حو والفتح واو لام زبر والعين صاد زبر عصرا زيري والعصر ميم زير مي نون لام زبر نل من الميم عين پیش مع صاد زي صرال زبر راتا زيتي من المعصرات ميم زبر ما عين لام زبر مع العين سين پیش عسرا زيري مع العسر ميم الف زام زبر مل قاف الف زبر قارا زيري عين زبر عتا پیشتو مل قارعة واو زبر و همزه زیر ای ذال الف لام زبر ذل و اذل میم واو زبر مو و اذل مو همزه التا پیش او دال زبر ده تا پیش تو و اذل موعودة و اذل موعودة یا نون زبر ین ضا پیش ضو را لام پیش رول ینظر المیم را زبر مر همزه پیش او ینظر المرء كاف لام زبر كل فا زبر فرا الف زبر را كالفرا شين لام زي شل كالفراشل ميم با زبر مب ثوا به ثو ثا ذي في كالفراش المبثوث كاف لام زبر كالعين هزير عين نون زيرني كالعين كالعين نون لام زير نيل كالعين ميم نون زبر من فا پیش فوشين زير شي كالعين المنفوش لام يا زبر لي لام زبر لا ليلة تا لام پیش تل ليلة القاف دال زبر قد را زيري ليلة القدر همزة خا زبر أخ را زبر را جيم زبر جا تا لام زير تل أخرجت همزة را زبر أرض ضاد پیش ضو أخرجت الأرض ميم نون زير ميم همزة ها زبر لام زير لل من أهل الكاف زير كي تا کھڑا زبر تا بازي بي من أهل الكتاب عين نون زير عين دال زبر دا ذال لام زير ذل عند ذل عين را زبر عرش زير شي عند ذي العرش يا ميم زبر يم نون زبرنا عين واو پیش عو نون لام زبر نل يمنعون الميم الف زبر ما عين واو پیش عو نون زبرنا يمنعون الماعون واو زبر و ها پیش هو واو لام زبر وال وهو الغين زبر غ فا واو پیش فو وهو الغفور را لام پیش رول وهو الغفور واو زبر و دال واو پیش دو دال پیش دو وهو الغفور الودود ذا لام پیش ذل عين را زبر عرش زيشي ذو العرش الميم زبر ما جيم يازي جي دال پیش دو ذو العرش المجيد لام زبر لا قاف دال زبر قد خا زبر خا لام قاف زبر لق نون لام زبر نل لقد خلقنا الهمزة نون زير إن سين الزبر سا نون زبرنا لقد خلقنا الإنسان فايا مد زير في همزة حا زبر أحسن سين زبر سا نون زير زي أحسني
تا قاف زبر تق واو يا زوي ميم دو زي من لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم همزة عين زبر طا يا زبر طي أعطي نون خرا زبر نا كاف لام زبر كل أعطيناك كاف واو زبر كو ثا زبر ثرى زبر را أعطيناك الكوثر همزة لام خرا زبر همزة خرا زبر نون زبرنا الآن